अस्सलाम वालेकुम। क्या आप हर वक्त थकावट महसूस करते हैं? दोपहर के वक्त ऐसे लगता है जैसे पूरी दुनिया का बोझ आपके कंधों पर हो। अगर हाँ, तो मुमकिन है आपका जिस्म चीनी और कार्बोहाइड्रेट्स के ज़्यादा इस्तेमाल का शिकार हो रहा है। हर ज़्यादा मीठा, सोडा या पहले से तैयार शुदा खाना जो आप खाते हैं, वो सिर्फ आपके खून का शुगर लेवल ऊपर नीचे नहीं करता, बल्कि आपके जिस्म पर चुपके से हमला करता है। आपकी एनर्जी ख़त्म कर लेता है, मूड को बिगाड़ता है और सेहत को आहिस्ता आहिस्ता नुकसान पहुंचाता है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे 11 ऐसी निशानियां जिनसे जाहिर होता है कि आप चीनी और सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। तो चलिए बिना देर किए जानते हैं इन निशानियों की पूरी डिटेल। नंबर 1, शुगर हैंगओवर। सुबह उठते ही अगर आपका सर दर्द करता है, दिमाग में बोझ या नींद पूरी ना होने का एहसास होता है, तो इसका मतलब आपका जिस्म ज़्यादा चीनी और प्रोसेस्ड ग़िज़ा खाने की वजह से डिस्टर्ब हो गया है। जब आप रात में या दिन भर मीठा खाते हैं, तो ब्लड शुगर पहले तेज़ी से बढ़ता है और फिर अचानक नीचे गिरता है, जिससे दिमाग और जिस्म को तवानाई उस तरह नहीं मिलती और आपको सुबह उठकर थकावट और धुंधलापन महसूस होता है। इसका असर आपके मूड, फोकस और एनर्जी पर भी पड़ता है और आप दिन भर सुस्त और इरिटेट रहते हैं। इस मसले से बचने के लिए आप नाश्ते और रात के खाने में प्रोसेस्ड शुगर, बेकरी आइटम्स और कोल्ड ड्रिंक्स कम करें और इसकी जगह अंडे, दही, नट्स, हरी सब्जियां और प्रोटीन वाली ग़िज़ा शामिल करें। इस तरह आपका ब्लड शुगर बराबर रहेगा, सुबह उठने पर दिमाग क्लियर होगा, सर दर्द कम होगा और आप दिन भर तवाना और पुरसकून महसूस करेंगे। नंबर 2, कांस्टेंट हंगर एंड स्वीट क्रेविंग्स। अगर आप हर वक्त भूख महसूस करते हैं या खाना खाने के बाद भी मीठा खाने की तलब होती है, तो इसका मतलब है कि आपके जिस्म में इंसुलिन रेजिस्टेंस शुरू हो गई है। जब आप ज़्यादा चीनी और रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स खाते हैं, तो आपके खुलिये इतनी थक जाते हैं कि वो ग्लूकोज को सही से इस्तेमाल नहीं कर पाते और आपको बार बार स्नैक्स और मीठा खाने का शौक होता है। इसकी वजह से आपका ब्लड शुगर ऊपर नीचे होता रहता है और दिन भर एनर्जी कम और थकावट ज़्यादा महसूस होती है। इस मसले को दूर करने के लिए प्रोसेस्ड ब्रेड, पास्ता, केक और स्वीट्स कम करें और अपने नाश्ते और खानों में अंडे, दालें, मुर्गी, मछली और हरी सब्जियां शामिल करें। इससे आपका जिस्म ब्लड शुगर को बराबर रखेगा, भूख कंट्रोल में रहेगी और मीठा खाने की ज़रूरत कम महसूस होगी। नंबर 3, मूड स्विंग्स एंड इरिटेबिलिटी। अगर आप अक्सर छोटी छोटी बातों पर गुस्सा हो जाते हैं या आपका मूड दिन भर बदलता रहता है, तो ये आपके जिस्म की शुगर और प्रोसेस्ड कार्बोहाइड्रेट्स के ज़्यादा इस्तेमाल की निशानी हो सकती है। जब आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आपका ब्लड शुगर तेज़ी से बढ़ता और गिरता है, जिससे आप चिड़चिड़े और परेशान हो जाते हैं। इससे बचने के लिए मीठा और प्रोसेस्ड खाने कम करें और अपनी ग़िज़ा में प्रोटीन, सेहतमंद चर्बी और फाइबर वाली खुराक शामिल करें, जैसे कि अंडे, दालें, मुर्गी, मछली, सब्जियां और बेरीज वगैरह हैं। ये आपके मूड को पूरा दिन स्टेबल रखने में मदद करेगा और आप पुरसकून महसूस करेंगे। नंबर 4, वेट गेन एंड बेली फैट। अगर आपका पेट बड़ा लग रहा है या चर्बी बढ़ रही है, तो अक्सर ये चीनी, रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोसेस्ड खुराक की ज़्यादती की वजह से होता है। जब जिस्म के पास ग्लूकोज का सही इस्तेमाल का तरीका नहीं होता, तो वो एक्स्ट्रा शुगर को चर्बी में तब्दील कर देता है, खास तौर पर पेट के गिर्द। ये इंसुलिन रेजिस्टेंस और हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से और भी बढ़ता है। इससे बचने के लिए मीठा, वाइट ब्रेड, पास्ता और कोल्ड ड्रिंक्स कम करें और प्रोटीन, फाइबर वाली ग़िज़ा और सेहतमंद चर्बी शामिल करें। साथ ही रोज़ाना वॉक या हल्की एक्सरसाइज भी पेट की चर्बी कम करने में मददगार साबित होती है। स्किन प्रॉब्लम्स। अगर आपकी जिल्द पर दाने, लाल निशान या डल स्किन हो रही है, तो ये हाई शुगर और प्रोसेस्ड फूड्स के ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से हो सकता है। ज़्यादा चीनी जिस्म में सूजन और इन्फ्लेमेशन पैदा करती है, जो जिल्द के खुलियों को नुकसान पहुंचाती है और एक्नी या स्पॉट्स का सबब बनती है। इस मसले को कम करने के लिए मीठा और प्रोसेस्ड खुराक कम करें और अपनी ग़िज़ा में फल, सब्जियां, नट्स और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर खुराक शामिल करें। पानी ज़्यादा पीना और जिल्द को साफ रखना भी सेहतमंद और चमकती हुई जिल्द के लिए ज़रूरी है। नंबर 6, जॉइंट पेन एंड वीकनेस। अगर आपको हाथों, पाँव या गर्दन के जोड़ों में दर्द महसूस होता है और अक्सर थकावट और कमज़ोरी रहती है, तो ये ज़्यादा शुगर और प्रोसेस्ड कार्बोहाइड्रेट्स की वजह से हो सकता है। जब हम ज़्यादा मीठा खाते हैं तो जिस्म में सूजन और इन्फ्लेमेशन बढ़ जाती है, जो जोड़ों के कार्टिलेज और मसल्स को नुकसान पहुंचाती है।
اس سے آپ کو چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز بھی مشکل لگنے لگتی ہیں اور تھکاوٹ اکثر پورا دن محسوس ہوتی رہتی ہے۔ اس مسئلے کو کم کرنے کے لیے پروسیس فوڈ اور میٹھا کھانا کم کریں اور اپنی غذا میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈز، ہری سبزیاں اور پروٹین شامل کریں جیسے مچھلی، انڈے اور دالیں ہیں۔ نمبر 7، سلیپ ایشوز اینڈ نائٹ ٹائم یورینیشن۔ اگر آپ کو رات کو اچھی نیند نہیں آتی یا آپ کو بار بار پیشاب کے لیے اٹھنا پڑتا ہے تو یہ اکثر ہائی بلڈ شوگر اور انسولین امبیلنس کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جب جسم میں شوگر کا لیول بڑھ جاتا ہے تو گردے ایکسٹرا شوگر کو خون سے نکالنے کے لیے زیادہ پانی باہر کرتے ہیں، جس سے رات کو پیشاب بار بار آتا ہے اور نیند پوری نہیں ہوتی۔ اس سے دن بھر تھکاوٹ اور موڈ سوئنگز بھی محسوس ہوتے ہیں۔ اس مسئلے سے بچنے کے لیے میٹھا، کولڈ ڈرنکس اور پروسیسڈ کاربز کم کریں اور دن میں پانی کا استعمال صحیح مقدار میں کریں۔ نمبر 8، ڈینٹل اینڈ گم ایشوز۔ اگر آپ کے دانتوں سے خون آتا ہے یا مسوڑے درد کرتے ہیں تو یہ بھی زیادہ شوگر اور ریفائنڈ فوڈ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ زیادہ چینی جسم میں جرمز اور فنگس کو بڑھنے کا موقع دیتی ہے، جو دانتوں اور مسوڑوں کو نقصان پہنچاتا ہے۔ ساتھ ہی وٹامن سی اور پوٹاشیم کی کمی بھی اس مسئلے کو بڑھاتی ہے، جس سے مسوڑے کمزور ہو جاتے ہیں اور برش کرتے وقت خون نکلتا ہے۔ اس مسئلے کو کم کرنے کے لیے پروسیسڈ اور میٹھا کھانا کم کریں اور اپنی غذا میں ہری سبزیاں، پھل اور نٹس شامل کریں۔ پانی زیادہ پینا اور مسوڑوں کی صاف صفائی بھی ضروری ہے تاکہ آپ کے دانت اور مسوڑے صحت مند رہیں۔ نمبر 9، ویژن پرابلمز اینڈ آئی سویلنگ۔ اگر آپ کو دھندلا نظر آتا ہے یا آنکھوں کے ارد گرد سوجن محسوس ہوتی ہے تو یہ اکثر زیادہ شوگر اور پروسیسڈ کاربوہائیڈریٹس کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جب ہم زیادہ میٹھا کھاتے ہیں تو جسم کے اندر ایکسٹرا پانی اور گلوکوز جمع ہو جاتا ہے، جو آنکھوں کے لینز اور ٹشوز پر اثر کرتا ہے۔ اس سے نظر دھندلی ہو جاتی ہے اور آنکھوں کے نیچے یا اوپر تھوڑی سی سوجن دکھنے لگتی ہے۔ اس مسئلے کو ٹھیک کرنے کے لیے غذا میں ہری سبزیاں، بیریز اور اومیگا 3 فیٹی ایسڈز ضرور شامل کریں۔ پانی کا استعمال برابر رکھیں اور آنکھوں کی صاف صفائی کا خیال رکھیں۔ نمبر 10، ڈائجسٹیو ایشوز۔ اگر آپ کو بار بار پیاس لگتی ہے، چہرہ پھولا ہوا لگتا ہے یا پانی کی کمی محسوس ہوتی ہے تو یہ بھی زیادہ شوگر اور پروسیسڈ کھانوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ زیادہ کاربز اور میٹھا جسم کے منرلز، خاص طور پر پوٹاشیم کو کم کر دیتے ہیں، جیسے ہاضمہ اور میٹابولزم ٹھیک سے کام نہیں کرتے۔ اس وجہ سے چہرے اور آنکھوں کے نیچے سوجن دکھنے لگتی ہے۔ اس مسئلے کو کم کرنے کے لیے پروسیسڈ اور شوگری خوراک کم کریں اور اپنی غذا میں پوٹاشیم والی چیزیں کھائیں، جیسے ایووکیڈو، کیل، ہری سبزیاں شامل کریں۔ پانی مناسب مقدار میں پینا بھی بہت ضروری ہے۔ نمبر 11، نیورولوجیکل فیٹیگ اینڈ کینڈیڈا اوور گروتھ۔ اگر آپ کو دماغ کی تھکاوٹ، دھندلا پن یا زبان پر سفید کوٹنگ محسوس ہوتی ہے تو یہ زیادہ شوگر اور ریفائنڈ کاربز کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جسم میں شوگر کی زیادہ مقدار وٹامن B1 اور دوسرے ضروری نیوٹرینٹس کو کم کر دیتی ہے، جس سے دماغ کو انرجی نہیں ملتی اور آپ ہر وقت پریشان اور سست محسوس کرتے ہیں۔ ساتھ ہی کینڈیڈا فنگس بھی شوگر پر گرو کرتا ہے، جو زبان اور ڈائجسٹیو سسٹم میں پھیل کر دماغ اور ہاضمہ دونوں کو ڈسٹرب کرتا ہے۔ اس مسئلے سے بچنے کے لیے پروسیسڈ اور شوگر والے کھانے کم کریں اور اپنی غذا میں ہری سبزیاں، فائبر، چیا سیڈز اور بیریز شامل کریں۔ بہتر نیند اور سٹریس کم کرنا بھی بہت ضروری ہے تاکہ دماغ اور ذہن پرسکون رہے۔ اپنے بلڈ شوگر کو برابر رکھنا آج کے دور میں بہت ضروری ہے، کیونکہ زیادہ چینی اور پروسیسڈ خوراک سے جسم تھکاوٹ، موڈ سوئنگز اور ہیلتھ پرابلمز کا شکار ہو جاتا ہے۔ دن بھر میں کاربوہائیڈریٹس کی مقدار 100 گرام سے کم رکھیں اور اگر شوگر کا مسئلہ زیادہ ہے تو اسے 50 گرام سے بھی نیچے لے آئیں تاکہ آپ کا بلڈ شوگر سٹیبل رہے اور جسم میں انرجی برقرار رہے۔ دن کا آغاز لیمو پانی سے کریں، جس میں ایک پورا لیمو کا رس اور تھوڑا سا گلابی نمک شامل ہو۔ یہ جگر میں جمع شوگر کو نکالنے اور انسولین کو بہتر کام کرنے میں مدد کرتا ہے۔ کھانے سے پہلے سیب کا سرکے کا کیپسول یا پانی میں ملا سرکہ پینا بھی بہت فائدہ مند ہوتا ہے، کیونکہ کھانے کے بعد شوگر کے بڑھنے کو یہ روکتا ہے۔ بربرین ایک پرانی اور آزمودہ جڑی بوٹی ہے جو شوگر کنٹرول کرنے میں بہت مدد دیتی ہے، اور انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کا عمل کرنے سے بھی آپ کا جسم انسولین کو بہتر استعمال کرتا ہے اور انرجی لیولز سٹیبل رہتے ہیں۔ اپنی خوراک میں ہمیشہ ہری سبزیاں، دالیں، چیا سیڈز، بیریز شامل کریں، کیونکہ ان کا فائبر شوگر کو خون میں آہستہ آہستہ شامل کرتا ہے اور بلڈ شوگر سپائکس کو روکتا ہے۔
رات کی نیند کا بھی خاص خیال رکھیں، کیونکہ اگر نیند پوری نہ ہو تو جسم میں کارٹیسول بڑھ جاتا ہے جو شوگر اور میٹابولزم کو ڈسٹرب کرتا ہے۔ بہتر نیند کے لیے رات کو میگنیشیم گلائسینیٹ کا استعمال کریں اور دن میں نیوٹریشنل ییسٹ شامل کریں تاکہ وٹامن بی کی کمی پوری ہو اور دماغ پرسکون رہے۔ اپنے جسم میں پوٹاشیم اور میگنیشیم کی مقدار کو برقرار رکھنے کے لیے روزانہ سیلڈ یا ایووکیڈو کا استعمال کریں۔ تھوڑے سے سی سالٹ کے ساتھ کھائیں، یا پھر اگر ایووکیڈو نہیں لے سکتے تو کدو کے بیج یعنی پمپکن سیڈز استعمال کریں تاکہ جسم کے منرلز بیلنس میں رہیں۔ کھانا پکاتے وقت دار چینی، ہلدی، ادرک، میتھی دانہ، لہسن، لونگ اور زیرہ شامل کرنا لازمی ہے، کیونکہ یہ سب مسالے انسولین اور شوگر کو برابر رکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ سوزش میں کمی آ جاتی ہے۔ ویڈیو یہاں تک دیکھنے کا اور چینل پہ آنے کا بہت شکریہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کریں، اور چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔